மில்கி பள்ளிய சொல்லல்லாஹு அலைகயா ہو سکے تو تمام احباب مل کر اس کلام کی تلاوت کا شرف حاصل کر لیں. مناجات کی صورت میں یہ کلام ہے, ہو سکے تو تمام احباب مل کر اس کی تلاوت کا شرف حاصل کر لیں. گناہوں سے مجھ کو بچایا الہی, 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 گناہوں سے مجھ کو کو چھڑایا الہی.
गुलाम हो